बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, पाकिस्तान में करप्शन ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है। ये एक ऐसी सच्चाई है जिसको हम जुटला नहीं सकते। ये एक ऐसा कड़वा सच है जिससे हम इनकार नहीं कर सकते। पाकिस्तान में करप्शन होती रही है, अब भी हो रही है। पाकिस्तान के वसाइल को लूटा गया, उसका मुंह बोलता सबूत पाकिस्तान के अवाम की हालत है। पाकिस्तान में ऐसे इलाके हैं जहां पर लोग गंदा पानी पीने पर मजबूर हैं। पाकिस्तान में ऐसे मकामात हैं जहां पर प्राइमरी तालीम की सहूलत भी मौजूद नहीं है। पाकिस्तान में हॉस्पिटल्स का निज़ाम आपके सामने है। पाकिस्तान में बेशुमार मसाइल हैं और उसकी सबसे बुनियादी वजह जो है ये है कि पाकिस्तान के वसाइल को बेतहाशा लूटा गया। अब इसमें सियासतदान भी मुलव्वस हैं, ब्यूरोक्रेट्स भी, हमारी अदलिया के कुछ लोग भी और पावरफुल अदारों में बैठे हुए लोग भी इसमें मुलव्वस हैं। लेकिन हमने करप्शन की रोकथाम के लिए कोई ठोस इक़दामात नहीं किए और दुनिया की मुनाफ़िकत मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर मैं आपको बेशुमार मिसालें दे सकता हूँ, लेकिन चूँकि वीडियो का वक्त कम होता है, मैं आपको सिर्फ एक मिसाल दूँगा। अमेरिका में, बरतानिया में इन्होंने अपने मुल्क में कवानीन इतने सख्त रखे हैं कि ये $100 या 100 पाउंड की करप्शन पर भी टॉलरेट नहीं करते। इन्होंने ऐसे कवानीन बनाए हैं कि इनका कोई भी सियासतदान हो या किसी भी शोबा है ज़िंदगी से तल्लुक़ रखने वाला पर्सन, अगर वो 10 पाउंड की भी करप्शन करे तो उस पर ये उसको फ़ारिग कर देते हैं। बाज़ सियासतदान झूठ बोलने पर उनका एक झूठ पकड़ा गया जिसकी वजह से उनको रिज़ाइन देना पड़ गया। यानी इनके अपने मुल्कों में कवानीन इतने सख्त हैं। बेशुमार ऐसे वाक़यात हुए हैं कि इन्होंने 200-400 पाउंड की करप्शन पर सियासतदानों को जेल में भेज दिया है। यानी ये टैक्स चोरी पर, करप्शन पर बिल्कुल भी टॉलरेट नहीं करते और इनके कवानीन बहुत सख्त हैं इस मामले में। लेकिन ये अपने इन्वेस्टर्स को और ख़ास तौर पर जो बैरूनी मुल्क से इन्वेस्टर आते हैं उनके लिए इन्होंने बेशुमार ऐसे होल रखे हैं कि जिनको ये मोस्ट वेलकम कहते हैं। पूरी दुनिया से जितना भी करप्ट अनासर हैं वो बिलियंस डॉलर या बिलियंस पाउंड लाकर इनके मुल्कों में इन्वेस्ट कर देते हैं। उनके लिए इन्होंने कवानीन बहुत आसान रखे हैं। यानी अपने मुल्क के लोगों के लिए इन्होंने ये पॉलिसीज़ रखी हैं कि हमारे मुल्क में करप्शन बिल्कुल ना हो। अगर आदमी करप्शन करता है, टैक्स फ्रॉड करता है तो उनके अगेंस्ट ये बहुत सीरियस एक्शन लेते हैं। लेकिन ये जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं वहाँ से लोग करप्शन करके, मनी लॉन्ड्रिंग करके पैसा जब यहाँ ले आते हैं तो उनको ये सहूलतें फ़राहम करते हैं। ये कितनी बड़ी मुनाफ़िकत है। पाकिस्तान में अगर हमने हमारे मुल्क को आगे लेके जाना है तो फिर सबसे पहले हमारे मुल्क में जस्टिस सिस्टम बेहतर होना चाहिए और करप्शन के ख़िलाफ़ बेशुमार सख्त कवानीन बनने चाहिए, जैसे चाइना में है, बरतानिया में है, अमेरिका में है। इसके बग़ैर हम करप्शन पर काबू नहीं पा सकते। देखें, हमारे सियासतदान बात तो करते हैं, अब मैं किसी एक पार्टी की बात नहीं कर रहा, हमारे जितने भी सियासतदान हैं, क्योंकि करप्शन ये पूरी कौम का मसला है। इसमें चंद ख़ानदानों का फ़ायदा तो हो जाता है, चंद लोग तो इससे मुस्तफ़ीद हो सकते हैं, लेकिन दूसरी आवाम का ये बेड़ा गर्क कर रहे हैं। पाकिस्तान में जितने मसाइल हैं एजुकेशन के, हमारी हेल्थ के, उनको बेहतर हम बना ही नहीं सकते जब तक हम करप्शन पर काबू ना पा लें। इसके ख़िलाफ़ सख्त कवानीन हो चाहिए। अब देखिए, बरतानिया में अगर कोई आदमी करप्शन करके मुल्क छोड़कर भाग जाता है तो ये दूसरे मुल्कों में जाकर उसके ख़िलाफ़ मुकदमा करते हैं या उसको पकड़ कर अपने मुल्क में लाते हैं और सज़ा देते हैं। यानी इतने सख्त कवानीन हैं। लेकिन दूसरे मुल्कों के लिए इन्होंने ऐसे होल्स रखे हैं कि लोग करप्शन करते हैं। हमारे पाकिस्तान के सियासतदानों को देखें कि वो करप्शन का पैसा कहाँ लेके जाते हैं, इन्हीं मुल्कों में लेके आते हैं और उनको ये कौमें जो हैं ये तहफ़्फ़ुज़ फराहम करती हैं कि ठीक है, ले आओ पैसा और लेके आओ। तो बहरहाल ये एक ऐसी तल्ख़ हकीकत है जिससे हम इनकार नहीं कर सकते। अगर हमने अपने मुल्क को आगे लेके जाना है, गरीबों की ज़िंदगी में बेहतरी लानी है, देखें ये कोई मसाइल का हल तो नहीं है कि आपने किसी को राशन ले दिया या किसी, ये वक्ती तौर पर थोड़े अरसे के लिए तो ठीक है, आप जो बहुत नीडी हालत में लोग हैं उनकी आप ज़रूरत पूरी करें, लेकिन ये कोई पायदार हल तो नहीं है।
ہمارے ملک میں انڈسٹری لگنی چاہیے, لوگوں کو روزگار ملنا چاہیے. ہم نے پوری قوم کو بیکاری تو نہیں بنانا کہ ٹھیک ہے جی آپ خیراتی چیزیں لے کر کھاتے رہیں. ہمارے ملک میں کرپشن پر قابو پانا چاہیے, اور خواہ وہ کوئی بھی کسی بھی جماعت سے کوئی سیاستدان کرپٹ ہو, کوئی جج ہو, کوئی بیوروکریٹ ہو, کوئی بھی ہو, جو آدمی کرپشن کرتا ہے اس کے خلاف سیریس ایکشن لینا چاہیے تاکہ ملک کے وسائل کو لوٹا نہ جائے اور یہی پیسہ پاکستان کی عوام کی بہتری کے لیے صرف ہو. لوگوں کو تعلیم کی بنیادی سہولتیں ملیں, لوگوں کو صحت کی سہولتیں ملیں, اور پاکستان میں انڈسٹری لگے تاکہ پاکستان جو ہے یہ انڈسٹری اسمال بزنسز میں لوگ ترقی کریں. اسی سے ہی ہماری اکانومی بہتر ہوگی. اب یہ مختلف چیریٹیز بن جانا, مختلف آرگنائزیشنز بن جانا, لوگوں کو راشن فراہم کر دینا, یہ کوئی پائیدار مسئلے کا حل نہیں ہے. اور انویسٹر کوئی بھی اس وقت تک پاکستان میں نہیں آئے گا جب تک ہمارے ملک میں قوانین میں بہتری نہیں آتی, ہمارے ملک میں کرپشن پر قابو نہیں ہوتا. دیکھیں دنیا میں کہتا ہوں کہ اگر کوئی اور انویسٹمنٹ لے کے نہ بھی آئے, دنیا میں پوری دنیا میں یقین جانیے کہ اتنے امیر پاکستانی ہیں. اگر صرف پاکستان میں قانون امیر اور غریب کے لیے ایک ہو جائے اور عدالتوں میں ہر کسی کو فری انصاف ملنا شروع ہو جائے, تو پاکستان کے لوگ ہی ہیں جو ملٹی ملینئر لوگ ہیں, اگر وہی آ کر پاکستان میں انویسٹمنٹ شروع کر دیں تو یقین جانیے کہ ہمارے ملک کی اکانومی جو ہے یہ چند سالوں میں بہت بہتر ہو سکتی ہے. لیکن لوگ ڈر کی وجہ سے نہیں آتے کیونکہ کرپشن ہے. لوگوں کو پتہ ہے کہ ہم اپنا سرمایہ لے کے جائیں گے تو ان کو تحفظ نہیں ملتا کہ یہ پیسہ بچے گا بھی یا نہیں. تو میں بات کر رہا تھا کہ کس طرح یہ مغربی ممالک جو ہیں انہوں نے اپنے ملک کے اندر تو کرپشن کے خلاف بہت سخت قوانین بنائے ہوئے ہیں اور یہ اس پر ٹالریٹ نہیں کرتے, کرپشن پر سخت سزا دیتے ہیں. چند ڈالر یا چند پاؤنڈ کی کرپشن بھی یہ برداشت نہیں کرتے. لیکن دوسرے ملک کے جتنے بھی کرپٹ لوگ ہیں وہ اپنا پیسہ جو ہے وہ اکٹھا کرتے ہیں اور لا کر ادھر لندن میں وہ انویسٹمنٹ کر دیتے ہیں, اور یہ قومیں ان انویسٹرز کو تحفظ فراہم کرتی ہیں. تو اگر ہم نے اپنے ملک کو آگے لے کے جانا ہے تو کرپشن پر جو ہے یہ ٹالریٹ نہیں ہونا چاہیے. کوئی بھی آدمی ہو اگر وہ ملکی وسائل کو لوٹ رہا ہے اس کے خلاف سیریس ایکشن لینا چاہیے, اور لوگوں میں بھی یہ شعور آنا چاہیے کہ دیکھیں کیا آپ کا دل نہیں کرتا کہ آپ کے بچے اچھے اسکولوں میں جائیں, اچھی ایجوکیشن حاصل کریں, وہ معاشرے کے اچھے شہری بن سکیں, ان کے پاس بجلی کی گیس کی سہولتیں موجود ہوں, یا آپ نے صرف ان کرپٹ سیاستدانوں کے پیچھے نعرے لگانے ہیں, یا آپ نے ان کے منہ سے گرا ہوا ہی اٹھا کر کھانا ہے؟ پاکستانی قوم میں بھی شعور آنا چاہیے کہ ان سیاستدانوں نے, ان کرپٹ مافیاز نے آپ کو کیا دیا ہے. تو اس لیے بجائے اس کے کہ آپ ان کرپٹ سیاستدانوں کا دفاع کریں, آپ پاکستانی عوام کے بارے میں سوچیں اور لوگوں میں یہ شعور پیدا کریں کہ کرپٹ آدمی جو وہ تو اپنے ملک کا سکا نہیں ہے, وہ آپ کے لیے کیا بہتری لائے گا. یہ جو قومیں ہیں نا, یورپین کنٹریز, برطانیہ وغیرہ, یہ سیاستدانوں سے خیرات نہیں مانگتی کہ ہمارے بچوں کو جاب دلا دو یا ہمارے لیے یہ کوئی نالی بنا دو, سڑک بنا دو. یہ کہتی ہیں کہ تم پالیسی ٹھیک کرو. جب آپ کے ملک میں پالیسیز ٹھیک ہوں گی تو پھر ہر آدمی جو ہے اس کو یکساں موقع ملے گا ترقی کرنے کا, جاب کریشن ہوں گی, دوسرے ملکوں سے لوگ آئیں گے انویسٹمنٹ کرنے کے لیے. اب پوری دنیا سے لوگ کیوں بھاگتے ہیں کہ ہم امریکہ چلے جائیں, آسٹریلیا چلے جائیں, برطانیہ چلے جائیں؟ کیا یہاں پر اسلامی قانون ہے؟ نہیں, یہاں پر ان کا NHS بہتر ہے, یہاں پر لوگوں کو سہولتیں ملتی ہیں, لوگوں کو تحفظ ملتا ہے, لوگ اپنے آپ کو سیف فیل کرتے ہیں. لوگوں کو حالانکہ لوگ بھاری ٹیکس بھی دیتے ہیں لیکن اس کے باوجود لوگوں کو محسوس ہوتا ہے کہ کوئی شخص ہمارے ساتھ زیادتی نہیں کر سکتا. اگر کوئی آدمی ہمارے ساتھ زیادتی کرے گا, پولیس اور پورے ملک کا سسٹم جو ہے یہ ہمیں بچائے گا. پاکستان میں اگر ہم اپنی حالت بہتر کر لیں تو ہمارا ملک بھی ترقی کر سکتا ہے. تو لوگوں میں شعور آنا چاہیے اور کرپشن پر سخت قوانین بننے چاہیے. دنیا کو دیکھ کر ہی ہمیں عقل حاصل کر لینی چاہیے کہ یہ جو مغربی ممالک ہیں ان کے اپنے ملکوں میں تو انہوں نے اتنے سخت قوانین بنائے ہوئے ہیں, اور دوسرے ملکوں کے جتنے کرپٹ مافیاز ہیں وہ اپنا پیسہ اٹھاتے ہیں اور ان ملکوں میں لے آتے ہیں اور پھر یہ ان کو تحفظ فراہم کرتے ہیں.
تو بہرحال اگر پاکستان کو ہم نے آگے لے کر جانا ہے تو پھر کرپٹ عناصر کا دفاع نہ کریں بلکہ معاشرے کو بہتر کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.